रमज़ानुल मुबारक की इबादत और फ़जीलत के हवाले से आप हमारा प्रोग्राम देखते रहिए माह सयाम और हम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम माह सयाम और हम। रमज़ानुल मुबारक के हवाले से हमारे मुख्तलिफ टॉपिक्स हैं जिन पे हम डिस्कशन करते हैं। आज जो हमारा मौजू है वो है बुहतान। बुहतान क्या होता है और उसके बारे में जो रिलेटेड डिटेल्स के बारे में गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं कारी कमर फरीदी साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमारे लिए वक्त निकाला। और जैसा कि आज का हमारा मौजू है बुहतान लगाना, तो बुहतान लगाना होता क्या है और इसको कुरान और सुन्नत की रोशनी में किस तरह देखा गया है? जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी आपका बहुत अच्छा सवाल है और आज का हमारा जो मौजू है बुहतान के हवाले से है। ये बहुत पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ये हदीस के अंदर वाक़या मौजूद है, बहुत बड़ा है। इसमें मुख्तसर करके मैं अपने नाज़रीन को ये बताऊंगा कि बुहतान बिला वजह किसी चीज़ को ना जानते हुए किसी पर तहमत लगा देना ये बुहतान है। हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जो है एक मौके पर आप जा रहे थे सफ़र के हवाले से और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हुआ ये कि एक जंग के लिए तैयार हुए और आपके अज़वाज मुताहिरात के बारे में आता है कि 11 आपकी बीवियाँ हैं, उनमें से अब ये ख्याल था कि अब मैं किसको कहूँगा किसने मेरे साथ जाना और किसने नहीं जाना। यहाँ तक कि फिर कुरा अंदाजी की गई और उनमें से हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का नंबर आया और फरमाया कि आप तैयारी कर लो और तैयारी की। आप जो है चलना शुरू हो गए, सफ़र शुरू हो गया। कहते हैं कि कोई क़ज़ाए हाजत पेश आई तो उसके लिए उस वक़्त तो ये वाशरूम वाला सीन नहीं था और जो है वहाँ से जो सफ़र बाकी जो लोग थे साथ वो आगे हो गए और अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जो है वो थोड़े से दूर जाके अपने क़ज़ाए हाजत के गई और वापस आई। वापस जब आती हैं तो देखते हैं तो वो जो काफ़िला है वो चला गया। हुआ ये कि वहाँ पर जब गए तो वो ये होता था कि जो वहाँ जो औरतें साथ होती थी उनका ये होता कि वो अपना पर्दे की कंडीशन में होती थी और किसी को मालूम नहीं होता था कि कौन है इसके अंदर बैठ गया। ऊँट होते थे, घोड़े होते थे, उसके अंदर बैठ गया। तो सहाबा जो थे उनके उनके ख्याल में ये था कि शायद जो है अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इसके इस बोरे के अंदर मौजूद है, तो लिहाजा उनको रखा ऊपर ऊँट के और लेके चल दिए। और जब अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा वापस आई और देखा कि वो तो काफ़िला चला गया। होता ये था तो हुआ ये कि काफ़िला पहले वाला चला गया, उनके ख्याल में यही था कि वो अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इसके अंदर मौजूद है। तो जब हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला जब अपने उस जगह पे आई जहाँ पे काफ़िला था तो देखा कि वो चला गया। तो ये अब भी ये होता है कि जहाँ से इंसान बंदा छोड़ता है अगर गुम हो जाए तो उसको पता होता है कि मैं यहाँ बैठूंगा तो वो मुझे पिक कर लेंगे, ले जाएंगे। तो ऐसा ही हुआ कि वो चले गए और पीछे वाला एक काफ़िला और आ रहा था, उसमें एक सहाबी रसूल थे। उन्होंने देखा कि ये अम्मा आयशा सिद्दीक़ा है और ये इस तरह अकेली कैसे बैठी हुई। कहते हैं कि उन्होंने कहा कि हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को कहा कि आप ऐसा करें कि आप मेरे साथ चलें। ऊँट में बिठा लिया और लेके मदीना मुनव्वरा में पहुँच गए। जब वहाँ पे पहुँचते हैं तो अब्दुल्ला बिन उबई जो बहुत बड़ा मुनाफिक था उसने एक अफ़वाह उड़ा दी माज़अल्लाह। उसने कहा कि जो हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जो है इनका जो ताल्लुक है इनके साथ हज़रत सुफियान के साथ गलत ताल्लुकात है। और ये बात उसने बहुत सारी और ये अमूमन ये बात है गलत बात को हम तह तक नहीं पहुँचते और उसकी तह तक ना पहुँचने के बावजूद फिर हम आगे आगे मैं आपको बता रहा हूँ आप आगे ना बताना। जी वो ऐसे बात पहुँचती और बुराई जो है बहुत जल्दी फैल जाती है। तो ये उन्होंने ऐसे ही किया और पूरे मदीना के अंदर ये बात जो है फैल गई और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है बहुत परेशान हुए और इसी बात पर हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से पूछा कि तुम इस बात की क्या गवाही देती हो कि तुम कैसे हो इस पर। ये बात तो यकीन था कि अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला ऐसी हरकत नहीं कर सकती, ऐसा काम नहीं कर सकती, लेकिन ये उम्मत को सबक देने के लिए फरमाया कि आयशा तुम क्या कहना चाहोगी। कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मैं ये कहूँ कि मैं पाक दामन हूँ तो ये लोग इत्बार नहीं करेंगे और ये कहेंगे कि ये तो झूठ बोला जा रहा। लेकिन कहा कि वो मिसाल देती है कि जैसे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा
کہ جب ان سے پوچھا کہ یوسف کدھر ہے تو ان کے بھائیوں نے کہا تھا ہم تو نہیں جانتے. تو پھر اس طرح کا سے وہ فرماتی ہے کہ یہ میرا معاملہ اور خدا کا معاملہ ہے, یہ میرا معاملہ جو ہے خدا ہی حل کرے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں اور وحی نازل ہو گئی, اور حضور جب وحی نازل ہوتی تھی تو کہتے ہیں کہ فل سردی کا موسم تھا. آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو پسینہ خوب آنا شروع ہو گیا, اور معلوم ہوا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ فرماتی ہیں کہ ان کو پسینہ جب آیا تو وہ معلوم ہو گیا کہ ان پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہو رہی ہے. تو کہتی ہیں کہ ان کی والدہ نے کہا, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کی والدہ نے کہا کہ تم اپنے نبی کا جو ہے اپنے شوہر کا جو تم شکریہ ادا کرو. تو کہتی ہیں کہ میں شکریہ ادا کیسے کروں؟ انہوں نے کہ کون سے میری بات پر لبیک کہا کہ یا میری بات کو انہوں نے مانی ہے. میں تو اس رب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جس نے میرے اس تہمت کو ختم کرنے کے لیے قرآن پاک کی آیات ہی نازل فرما دی. تو یہ واقعہ بہت سارا لمبا ہے, تو مختصر سے یہ بات ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حضرت ابو بکر صدیق سے پوچھا, پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا, اور فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے نکاح حضرت عائشہ سے خود کیا؟ کہتے کہ میں نے تو نہیں کیا. کہتے کس نے کرایا؟ کہا رب نے کرایا. جب اللہ خود نے آپ کا نکاح کروایا تو آپ کے لیے یہ بیوی بھی اللہ نے خود چنی ہے. تو یہ بات یہاں سے یہ معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے وقت انسان پر آتے رہتے ہیں, تہمت لگاتے رہتے ہیں, لیکن پاک دامن جو ہے اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں ایسے واقعات ہمارے اس امت کے لیے سبق دیتے ہیں جو اس سے بچا جا سکتا ہے. آپ عموماً جو ہے اس بات کو کہا جاتا ہے کہ اگر کسی پر تہمت لگائی جائے تو وہ ثابت کرے. کس طرح ثابت کرے گا؟ وہ 4 گواہ پیش کرے. تو 4 گواہ نہیں ہوگا تو پھر وہ تو زہر بات ہے. تو پھر اس عبداللہ بن ابی جو تھے اس میں 2 صحابی تھے اور ایک صحابیہ بھی تھی اس موجود کے اندر. ورگلہ میں ان باتوں میں آ گئی تو کہتے ہیں کہ ان کو 80 کوڑے مارے گئے. ایک کوڑے کو مارنا, کہتے ہیں کہ گھوڑے کو اگر زوردار اس وہ چانٹا مارا جائے تو پورا وہ اس کی باڈی ہل جاتی ہے. تو ان کو 80 کوڑے مارے گئے, ان کو سزا دی گئی کہ تاکہ ایسے آئندہ آنے والی نسل کے لیے یہ بات سبق ہو کہ وہ ایسے کسی بلا وجہ جو ہے کسی پر تہمت نہ لگائے. اچھا, آپ نے تو بہتان کے بارے میں بتایا اور اس کی سزا بھی بتائی جو اس وقت جو اللہ تعالیٰ نے بتائی کہ بہتان کی کیا سزا ہوتی ہے. اب جب آج کل کے دور میں دیکھتے ہیں تو جو بہتان ہم ایک دوسرے پہ ایزیلی لگا دیتے ہیں تو اس کی سزا اسلامی رول سے جو کوڑے مارنا ہے وہ جائز ہے یا پھر ہمیں کوئی اور سزا اس کے لیے مقرر ہے؟ وہ وقت جو تھا وقت کے لحاظ سے جو سزا بنائی جاتی ہے وہ اس حساب سے مطلب سزا ہونی چاہیے تاکہ معاشرے کے اندر جو فساد برپا ہوتا ہے وہ فساد سے بچا جا سکے. ایسے لوگ ہر دور کے اندر ہر معاشرے کے اندر موجود ہوتے ہیں. وہ اگر ایسی ان کے لیے سزا منعقد نہیں کی جائے گی, ان کی سزا نہیں ہوگی تو وہ لوگ اس موقع سے اسے فائدہ اٹھاتے رہیں گے, لوگوں کی عزتیں خراب کریں گے اور ان کا اعتماد جو ہے وہ ان کا خراب ہوتا رہے گا. بہت ایک واقعہ لکھا ہے کہ جو انسان پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو لوگ جھوٹ بولتے تھے تو ان کی یہاں پر گردن پر ایک مہر لگا دی جاتی تھی اور ان کا پتہ چلتا تھا کہ یہ جھوٹا آدمی اس کے آئندہ جو ہے کسی جگہ پر گواہی نہیں دے سکتا, اور اس سزا نہیں ملے گی تو معاشرہ خراب ہوگا اور اس سے باقی معاملات جو ہے وہ خراب ہوتے رہیں گے, لوگوں کی عزتیں خراب ہوں گی. اچھا, جو لوگ بہتان لگاتے ہیں آپ ان کو کیا کہنا چاہیں گے, کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں پیغام یہ کہنا چاہوں گا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ انسان کو سب سے بڑی جو چیز ہے وہ عزت جو ہے اللہ جو انسان کو زیادہ محبوب ہے, زیادہ جو پسند ہے, تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کو اس چیز سے پرہیز کرنا چاہیے. ایسے کام سے شیطان خوش ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے ناراض ہوتی ہے. تو ایسے کام کرنے سے اللہ سے توبہ کرنی چاہتی ہے. جو انسان کرتا ہے اس کو وہ دنیا کے اندر بھرتا ہے. جو انسان نہیں ایسے کام کے اندر شریک بھی نہیں ہوتا تو اللہ تعالیٰ اس کی رہنمائی فرماتے ہیں. بات یہ ہے کہ انسان کو ایسے کام, گندے کام, ایسے برے کاموں سے بچنا چاہیے, اور اگر ان کی عادت نہیں ہے تو میں ملکی سطح پر جو ہماری قانون ہے اس کے مطابق ان کو سزا دینی چاہیے. ایسے معاشرے کے اندر جو لوگ فساد برپا کرتے ہیں اور لوگوں کو خراب کرتے ہیں, عزتیں خراب کرتے ہیں, تو ان سے محفوظ کیا جائے. آج کا ہمارا جو موضوع تھا وہ بہتان کے حوالے سے تھا اور ہماری بہت ہی خوبصورت گفتگو رہی, اور آپ نے یقیناً جانا ہوگا کہ ہم ایک دوسرے پہ بہتان لگانے سے گریز کریں کیونکہ یہ سخت گناہ ہے. اور اسی پیغام کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گی کہ آپ کے کوئی بھی کوسچنز ہو نیچے کمنٹس میں مینشن کیجیے گا, اور میرا پروگرام دیکھیے گا, لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا. ہمیں اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.
رمضان المبارک کی عبادت اور فضیلت کے حوالے سے آپ ہمارا پروگرام دیکھتے رہیے ماہ سیام اور ہم.